السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، عزیز ساتھیو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب اچھے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سدا خوش رکھیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بتانے والے ہیں کہ آپ دوسرے کا اسٹیکر کو اپنے واٹس ایپ میں کیسے ایڈ کریں گے۔ مثال کے طور پر، اگر کوئی ساتھی، کوئی آپ کا فرینڈ واٹس ایپ میں آپ کو کوئی اسٹیکر بھیجا ہے، آپ سوچتے ہیں کہ اس کا تو اسٹیکر بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی تعجب، بہت ہی ونڈرفل اسٹیکرس ہے، تو آپ اس کا اسٹیکر کو اپنے موبائل میں، اپنے واٹس ایپ میں کیسے ایڈ کریں گے؟ بالکل گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ آسان سے، بآسانی کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ کو اپنا واٹس ایپ اوپن کر لینا ہے۔ اوپن کر لینے کے بعد یہ سب دیکھیے، مجھے کوئی کسی نے یہ بھیجا ہے اسٹیکرس وغیرہ، یہاں پہ آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ رمضان المبارک ہے، یہاں پہ رمضان مبارک، یہاں پہ عید مبارک، عید مبارک، کل عام وانتم بخیر، السلام علیکم، یہ سب کچھ مجھے کسی ساتھی نے، ایک میرا فرینڈ ہے جو کہ مجھے بھیجا ہے۔ اس میں دیکھیے، دیکھ سکتے ہیں کافی سارے مجھے اسٹیکرس وغیرہ بھیجے ہیں۔ اس کو اپنے واٹس ایپ میں ایڈ کرنے کے لیے دیکھیے میں کیا کرتا ہوں، آپ اسی طریقے سے کریں گے تو آپ کا بھی واٹس ایپ میں ایڈ ہو جائے گا۔ تو جس اسٹیکر کو آپ کی ضرورت ہے، جس کو آپ چاہتے ہیں، تو اس پر آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد دیکھیے، یہ میرا پہلے یہ کیا ہوا ہے، کلک کریں گے، دیکھیے یہاں سے، یہاں پہ آپ آپشن دیکھ سکتے ہیں، ایڈ ٹو فیوریٹس، یہاں پہ ہم اگر ایڈ کریں گے، یہاں پہ ماریں گے تو ایڈ ہو جائے گا۔ دیکھیے میرا یہاں پہ آ چکا ہے، آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر دیکھیے یہاں پہ ہم ماریں گے تو یہاں پہ میرا ایڈ کیا ہوا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ہمارا اسٹیکر اچھا نہیں ہے، یہاں پہ اسی پر کلک کریں گے، پھر یہاں پہ آپ کلک کریں گے ریمو فرام فیوریٹس، یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کا وہ ختم ہو جائے گا، آپ کا فیوریٹ سے، واٹس ایپ سے وہ ہٹ جائے گا۔ تو آپ اس طرح سے ایک ایک کر کے کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا۔ آپ کو ایک بار سب کو سلیکٹ کر لینا ہے اس طرح سے، اس طرح سے سب کو سلیکٹ کر لینے کے بعد آپ کو اسٹار پہ کلک کر دینا ہے۔ کلک کرتے دیکھیے میرا آ چکا ہے، تو آپ اسی طریقے سے آسانی سے کر سکتے ہیں، کوئی مشکل۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ کے من میں کوئی کوشچن ہو، ڈاؤٹ ہو، تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔